اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے 99 نام کا جو پیک ہے وہ میں آپ لوگوں کو جو ہے بالکل فری میں سی ڈی آر فائل میں جو ہے پرووائڈ کروں گا۔ بالکل یہ آپ لوگوں کے لیے جو ہے ایک خوبصورت سا گفٹ ہے۔ تو جیسا کہ آپ لوگوں کو سکرین پہ دکھایا جا رہا ہے یا آپ لوگوں نے ویڈیو کا تھم نیل چیک کر ہی لیا ہوگا، اس میں جو ہے آپ لوگوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے 99 نیمز جو کہ عربک میں یہاں پر لکھے ہوئے ہیں بالکل فری میں جو ہے میں آپ لوگوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے 99 نام کا جو ہے پیک بالکل فری میں سی ڈی آر فائل میں یعنی کہ بالکل ایڈیٹیبل فائل میں آپ لوگوں کو جو ہے پرووائڈ کروں گا۔ تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں، لیکن یہاں جو ہے ویڈیو کو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنا مختصر سا تعارف کروا دوں۔ ناظرین، میرا نام محمد انس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ہمارا یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس کو یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب نہیں کیا تو اسی ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور سبسکرائب کرنے کے فوراً بعد بیل آئیکون کے بٹن کو پریس کر لیجئے گا، کیونکہ بیل آئیکون کے بٹن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں تک ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ نوٹیفیکیشن کے تھرو ملتی رہے۔ تو چلیے دوستو، یہ مزید آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم لوگ جو ہے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو جو ہے یہاں پر اپنا کورل ڈرا اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں۔ میں یہاں پر جو ہے کورل ڈرا 9 کا یوز کر رہا ہوں۔ آپ لوگ جو ہے کورل ڈرا کا کسی بھی ورژن یوز کر سکتے ہیں، کوئی بھی کورل ڈرا کا ورژن آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں، سب میں جو ہے پروسیس بالکل سیم ہے۔ یہاں پر جو ہے میرے پاس کورل ڈرا میں جو میرے پاس فائل اوپن ہے یہی جو ہے میں آپ لوگوں کو بالکل فری میں جو ہے پرووائڈ کروں گا۔ اس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اسم اللہ جو ہے اس کے یہاں پر جو ہے ہمارے پاس 99 جو ہیں نیمز ہیں جو کہ آل ٹو آل عربک لینگویج میں ہیں۔ تو یہ جو ہے بالکل سی ڈی آر فائل میں ہے، بالکل جو ہے ایڈیٹیبل فائل میں ہے۔ یہاں سے میں اس کو انگروپ آل کرتا ہوں اور ایک ورڈ کو میں یہاں پر جو ہے سلیکٹ کرتا ہوں اور یہاں سے کر لیتا ہوں کمبائن۔ اور یہاں پر میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ ہم لوگ کس طرح سے جو ہے اس کے کلر وغیرہ کو چینج کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ سی ڈی آر فائل ہے تو ہم لوگ جو ہے اس کو کسی بھی طرح سے ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ اس کے یہاں پہ کلرز وغیرہ بھی چینج کر سکتے ہیں، جو بھی کلر وغیرہ ہم لوگ دینا چاہیں دے سکتے ہیں۔ یہاں پر ہم لوگ جو ہے اس کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے اس کو جو ہے آپ لوگ کہیں بھی یوز کر سکتے ہیں، کسی بھی فلیکس ڈیزائننگ میں یا کسی اور بینر وغیرہ میں، محفل وغیرہ کے فلیکسز وغیرہ میں بھی آپ لوگ جو ہے اس کو ایزیلی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہے میں نے بالکل فری میں آپ لوگوں کو جو ہے یہ گفٹ پرووائڈ کیا ہے۔ سو ہم لوگ جو ہے یہاں پر ہم لوگ جو ہے ایک خوبصورت سا جو ہے ڈیزائن یہاں پر ایک کریٹ کرتے ہیں۔ یہاں پر میں نے اس میں ریڈ کلر فل کر دیا اور کنٹرول پیج ڈاؤن سے بیک آف پیج کر دیا، اور اس میں میں نے یہاں سے یلو کلر فل کر دیا۔ سب کی میں نے یہاں پہ سلیکشن لی، سی ای کا بٹن پریس کیا تو یہ جو ہے بالکل سینٹر میں ہو گئے۔ اور اس کے بعد میں یہاں پر آبجیکٹ میں جاؤں گا اور یہاں پر پولیگن ٹول میں ایک پولیگن ڈرا کروں گا کنٹرول کو ہولڈ کر کے، اور یہاں پر سے جو ہے میں اس کے نوٹ کو اندر کی جانب ڈریگ کر دوں گا، اور یہاں پر میں اس کو جو ہے 60 کارنر جو ہے میں اس کے یہاں پر جنریٹ کر دوں گا، اور یہاں سے میں نے اس کے تھوڑے سے کٹاؤں کو باہر کی جانب موو کر دیا۔ اور یہاں پر ہم لوگوں نے جو ہے سب کی سلیکشن لی اور سی ای کا بٹن پریس کیا تو یہ جو ہے بالکل سینٹر میں ہو گئے۔ تو اس طرح سے جو ہے آپ لوگ خوبصورت سے جو ہے ڈیزائن وغیرہ اپنے ذہن سے آپ لوگ یہاں پر کریٹ کر سکتے ہیں، اور ان کے اندر جو ہے آپ لوگ اللہ تعالیٰ کے 99 نیمز جو ہیں وہ آپ لوگ لکھ سکتے ہیں۔ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے میں نے آپ لوگوں کو جو ہے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جو ہے سی ڈی آر فائل کا ڈاؤن لوڈ لنک دیا ہے۔ سو آپ لوگوں نے ویڈیو کے ڈسکرپشن کو لازمی چیک کر لینا ہے، اور ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ لوگ جو ہے سی ڈی آر فائل کو ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر پائیں گے۔ اوکے ناظرین، آج کی ویڈیو کے لیے صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔